الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم من ترشد من تنشد تنشد تبسنه يتبع أزيل من برمت درود شرف اللهم صل وسلم كما تحب وترضى دي جمعة زمان زانا ستاسوان دي چکم بیان روانا آغا دا تکبر فمرضو قرآن پاک اللہ فرمائی وله الكبرياء في السماوات والأرض اسمانونو او زمکه کی الله وی تکبر چکم دا اغا صرف زما حق زکا
چیزچیما وهو العزيز الحكيم. الله وإذا غالب عميم بهر چاغان او حکمت والا عميم چې په کائناتو کې غالب طاقتور قدرت والا الله وعزيما متکبر زما حق انسان استا دا حق نه جوړیږي چې تکبر نتا ته د تکبر اجازت شته ته یې څه شي پیدا شوی د وفي أنفسكم أفلا تبصرون تدي خبر قريبان كردو صحبتك سوچ اکڑا چی تکم زائوے کم ځای ته راغلې او کم خوا به لاړ شې پیدا شوی د څه نه خلقه من نطفة پیدا کړی می الله وای د نطفه نه فإذا هو خصيم مبين پیدا می د نطفه نه کړی بیا هم تما سره جګړه کړې الله وای مقابله کړې تکبر کړې تکبر مولانا یوم رحمه الله یو ډېر ناشنا واقع لیکلی منیرم فرمائی جو بادشاہ یو پھر صاحب تا پیغام راولی ہو گئی چو پھر صاحب زا فلان تاریخ فلان وقت باندې ستا خانقاه ته درځم تا سره ملاقات کوم پھر صاحب ټیک چې کله هغه تاریخ راغی بادشاہ د شاہی محل نرا روان گاٹ ور سرد فوج ور سرد د بادشاہ سوچ دادا شفیر سامبد خانقان بہر ولانی زما استقبال فارا سرل شاگردان او مریدانو او پما غالبا غاڑا را تاو کری اور آتا ٹوکرے بشو بادشاہ چی خانقاہ کرا ورسیدی خانقاہ نا بہر نا فرسام شتا نا استقبال شتا سامش
बादशाह द खपल फौज न शर्मिंदा शो मुतकब्बिर खानका तदनी ورغي फिर साथ खपल से हस्त तस्बीह ला इसको अल्लाह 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 बादशाह वर खुशो फिर साथ लास कर सर मिला बाद फिर साथ दफा से तकलीफ बादशाह ढेर शर्मिंदा शुदा संग फिर दे शुदा जहन रात पान से बादशाह की लग साथ बस बादशाह दा सोच को चिने बिरसा बज़पी जदले ने मजला इस्तिकबाल या उन पूरा तो कोई नश बादशाह फिर तवील हल आरफ्तनी फिर साफ ताज हो बेचंद करना फिर साहिल नाम आरफ तो तभी को पेचंद द फिर मतलब द इस्लाह व द न तकब्बुर इंस्ताल बादशाह वर्तवेल कैफ आरफ्तनी संगति पे चंदन फिर साधुल्लाह से भी पे चंदनी जो अव्वल का नुत्फा वेल ओ बादशाह दास भी पे जंदल जो अव्वल का नुत्फा व आखिर का जीफा व अंत तहमिल बैन ذلك काज़ूरा वेल ओ बादशाह दास में उपे जंदल दास रूपे जनमर जिसका फुरा नसबदा मनाता याद झलक में मालिकम शिनख्ताई तजोड़ कड़या उन पे जनमर अव्वलु का नुत्फा फिर ओ बादशाह अवल तनुत्फा बेकना खलक़हु मिन नुत्फा अवल खुदाई का दस खाक अंदर नुत्फे न पैदा करे व आखिर का जीफा आखिर चिमड़ से आओ खख देखड़ी अगर के बस्ता दलाशना दासी कोई वलाट शिलक दमुरदार खरना व अंत तहमिल बैन ذلك काज़ूरा दगा पैदाइश नफस मर्ग फूरे दास्ता चुंचदा चुतड़े मुतकब्बिर है तकब्बुर के गर्ज बादशाह दास हालत की तगर्जे चिता के खबर खेत की गन को चत करे दे खेत निदा बलो नाना का दाव तकब्बुर करे
न दे खेत की सोना आश्ता न चांदिश्ता न याकूतश्ता न मरजानश्ता और बादशाह गदा चढ़ में खेत तदरदा सुकड़ा दखीटी नगदी दास गंदरा उसे चिंतगों पुजा पटकड़े जलियों पटकड़ा दखाना कामोरे दांडो टोल पुजी पटकड़ी करने व्यादा तक बुर्ता की गंगम जायनारा सरतन न फगरेवान क्रस्तर के पटे रहमा बाबा फरमा सरतन न फगरेवान क्रस्तर के रोने लेर पोर्त मज सर हवा खेबराइस्तलियद बादशाह सर्द बरनी वलदा कचोक सुन्नत सलाम दर बानी वाचिवे वखद बानी जवाब नवल करे बस बगतु इशारा वतहुवे नसर पर मनीसा सरदन न बगरेवान क्लस्तर गिरुने ले फटोर्त मज सर हवा मज आसमान तप असल की नज़्म किए पैदा बादशाह सरकत को शर्मिंदा शुरू लग साथ बस दाखबल शर्मिंदगी खत्म वलफा फिर तेरे तजमान अच्छा दरखास्त हुआ कमान दौलत वाले चुच वाले जमींदार हमें रूप फरमाए गुफ्त शाह शेख रा अंदर सुफन गुफ्त शाह शेख रा अंदर सुफन चीज अज बख्शश मा दरखास्त कुना खबरों के बादशाह नखबल शर्मिंदगी खत्म वलफारा फिर साथ देवे जो फिर सागा मासर खजाने उम्र के दे हर नियमत नश्ता तदर खासरान उक्रच सवाले जमींदर उसका दी जमाने की शाबुजर का बादशाह पखबल हुआ है चित्त शैल वाला दरकार न खुशहाली न बला शत्रुपन हो जी आपको पता ही या नहीं बादशाह ने खुद मुझे कहा कि जो चीज भी आप मांगे मैं दूंगा फिर साथ जुदा खबर वारद बादशाह तबहुस शुरू गुफ्त ऐशा शर्म न आयत मरतुरा किच दिन बुरी मराजुन मरतुरा बादशाह तशर्मिल गिरना चिमातवाए चिचरान उबाड़ा
ستانه ولی غواړم ستانه لوی مالدار ستانه لوی سخی ستانه لوی مهربان څوک دی الله ده وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وباچا ده هر څه خزاني خو خدای سره موجود دي چې تا نه غواړم خپل رب نه دې وغواړم او باچا واوره من دو بندا دارمو ایشان حقیر من دو بندا دارمو ایشان حقیر وانو برتو حاکمان نندو امیر باچا زمات و غلامان دے اغا دوارا دیر زلیل دیر حکر دے اغا زمات و غلامان تابان دی امیران هم دی تابان دی حکمرانان هم دی باچا حیران چی دی پھر دوا غلامان څوک دي چې هغه دواړه په ما باندې امیران پیر ورته ویل ته ځان ته باچا وایې لیکن ته زما د غلامانو غلام یې باچا چې د پیر صاحب کا غلامان بیا څنګه گفت شاید چیز این تو ذلت است گفت شاید چیز این تو ذلت است گفت آید خشم و دیگر شهوت است باچا بن فرسان ستاغت و غلامان څوک دی دا خو ډېر ضلالت دی چې زه ستا د غلامانو غلام یم فرسا ورته ویل گفت آن یک خشم و دیگر شهوت است فرسا ورته ویل از ما د غلامان چې دی هغه یو غصه د بل شهوت ته زما د غلامان یو غصه د بل شهوت ته ما غصه او شهوت د خپو نه لاندې کړی دي دباو کړی مې دي غصه او شهوت زما غلامان دي او غصه او شهوت ستا په سر باندې سواره دی ته د شهوت او د غصې په مقتضا باندې روان یې ما دا دواړه د خپو لاندې دباو کړی دي نو فتح ولګېده چې ته د شهوت او د غصې غلام یې او شهوت او غصه چې دی هغه زما غلامان دي बादशाह will उस पोजीशन फिर साहब स्टाफलास बांधे बायत कर बायत राग आइंदा ज़माने तक कब्र न होगा आजिज़ मकरम दास फिराउन तिरशी द बादशाहानो इस्लाह बेका من बादशाह दर के ना मामूली मालदार तमू टोकरे टोकरे की
सरवर तख्त रहमा बाबा फरमाए कि उम्र सर्दी वक्त पल खुदा टूटना उम्र सर्दी वक्त पल खुदा टूटना लकटिट बलोर द खानो द नवाब मैं खुदाई तो तुम रसरू न दिखता कभी लका मालदार करके बिया बस देर खलक दास कबूल की बरोबर जी मैं किसी का मोहताज नहीं, मैं खुद गनी हूं, मैं मुस्तगनी हूं। दाढ़े रलो या तकबर दावत دا بچر تم نوائی چیز دا چا محتاج لے دا لفظ با پا جبن راوڑی چیز غنی ہر انسان فقیر اور محتاج استوازن چا محتاج لے زغنی اس قرآن سوال يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد دنیا انسانانا پیریان ہوا رہی تاسو ٹول چے فقرائی اللہ تا محتاجی واللہ هو الغنی الحمید اللہ چاہتا محتاج ندا لدولو خوبیان والا ذات غنی ذات استجوائی چیز غنی چاہتا محتاج ہے نو کسارا پاسے بھی 15 کلو خوراک دکھاڑا لو اور سارا پاسے بھی باتھروم کے کیوے نستے او یو غر دیشو دی غر سردی 3 کلو سوٹھا دی وقت WAC بیارا دی غر کا پاپا دیشو لار گڑر بند گڑر چی بند شو بنگی تا با پھول کھڑی چلو جی ہاں میں فلان خان میں فلان سے فلان کالونی سے بول رہا ہوں آپ مہربانی کر کے میرے غفر احسان کر کے آپ تھوڑا سا نیند سے جلدی سے اٹھ ہمارے گھر پہ تشریف لاؤ کیونکہ ہمارے گھر کا باتھ روم بند ہے باتھ روم بند ہے پورے گھر میں بدبوئی پھیلا ہوا ہے بدبوئی دکم زینبا تمام تو قبول کرو نا چھابہ سلام در ماننے باتیں
دا بدبوئی دا گردن نظر آغلی دا در حقیقت ستا دا خیط دا تد بنگی محتاج ہے توامے کسی کا محتاج نہیں ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.